moment we met, I could tell by your smile. सादिया आबिद द राइटर के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर खुश आमदीद। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आज की इस वीडियो में हम सादिया आबिद के अफसाने इदराक होना चाहिए की मुकम्मल कहानी यूट्यूब फैमिली के साथ शेयर करने जा रहे हैं, इस उम्मीद के साथ कि आपको हमारी काविश पसंद आएगी। अफसाना इदराक होना चाहिए हिना डाइजेस्ट में अप्रैल 2009 में शाया हुआ और काराइन में बहुत मकबूल हुआ। यूट्यूब चैनल के नाज़रीन के लिए आज इसकी मुकम्मल कहानी पेश खिदमत है। ज्यादा इंतजार करवाए बिना आज का अफसाना शुरू करते हैं। अफसाना इदराक होना चाहिए, मुसन्निफा सादिया आबिद। अम्मा जाने दो ना मुझे, एक ही तो मेरी सहेली है। वो छोटी सी सहन में रखी इकलौती चारपाई पर बैठी दाल चुन रही थी जब इनकी इकलौती बेटी बड़े लाड से बोली थी, नीलम तुझे मेरी एक दफा की कही बात समझ नहीं आती। वो इसकी एक ही तकरार से भड़क उठी थी। अम्मा तू मेरी बात मान लेना, मेरी अच्छी अम्मा नहीं है। इसे तसला माँ के हाथ से लेकर मूढ़े पर रखा था और शगुफ्ता के कांधे से लग गई थी। अरे पीछे हट, हर वक्त बच्ची बनी रहती है और जाकर ये दाल चढ़ा, तेरा अब्बा आता ही होगा। इन्होंने इसे बुरी तरह खुद से दूर किया था। अम्मा तू तो मुझे अपनी सौतेली माँ लगती है, मैं अब्बा से ही पूछ लूंगी और वो मुझे मना भी नहीं करेंगे। वो माँ के दूर करने और साफ इनकार पर सख्त बदमज़ा हुई थी। नीलम ने हाल ही में बीए किया था। इसकी एक दोस्त नाजिया थी जिसकी 2 दिन बाद मंगनी की रस्म है और वो इसी में जाने की इजाज़त मांग रही थी। शगुफ्ता इसे मना न करती अगर नाजिया इनके ही मोहल्ले में रह रही होती कि नाजिया लोग 3 माह कबल ही यहाँ से शिफ्ट हो गए थे और शगुफ्ता मिलाद में गई थी। घर काफ़ी बड़ा है, रहन सहन भी बदल गया है कि नाजिया का इकलौता भाई दुबई में होता है। माँ थी जबकि वालिद काफ़ी अरसे कबल वफात पा गए थे। माँ को मनाने में नाकाम होकर इसने बाप से बात की तो रऊफ साहब ने न सिर्फ इसे इजाज़त दी, 2000 की कसीर रकम भी दे दी जिससे वो अपने लिए कपड़े और इसकी मैचिंग चीज़ों के साथ नाजिया को देने के लिए गिफ्ट भी ले आई। नीलमा रऊफ ने जाना तो माँ के ही साथ था, लेकिन एन मंगनी की दोपहर शगुफ्ता को बुखार हो गया, इसलिए रऊफ साहब इसे शाम 7 बजे नाजिया के यहाँ 10 बजे आने का कहकर छोड़ गए। नीलमा कंवल बेबी पिंक लॉन्ग शर्ट और चूड़ीदार पाजामे में लंबे बालों की सादा सी चोटी बनाए, आंखों में काजल और लबों पर गुलाबी लिपस्टिक सजाए काफी अच्छी लगी। फहद तो इसे देखते ही दिल हार बैठा था कि इसे तो वो बचपन से जानता था। नाजिया से ज्यादा डांट खाई थी नीलमा ने इससे और अब काफी अरसे बाद एक नए रूप में देखा तो दिल की हालत ही बदल गई। मंगनी की रस्म में वो पेश रही कि नाजिया की कोई बहन नहीं थी और वही इकलौती दोस्त थी। आप बहुत अच्छी लग रही हैं, क्या हम कभी दोबारा मिल सकते हैं? आवाज पर इसने सर उठाकर देखा। इसे देखते ही वो मुस्कुरा दिया और इसे घबराहट होने लगी कि इसे घबराकर ही तो वो एक जगह आ बैठी थी कि इसे लग रहा था कि वो दुल्हन की मूवी बनाने से ज्यादा इसकी मूवी बनाने में मगन है। इस तरह की सिचुएशन से पहली दफा पाला पड़ा है और इसकी तारीफ के बाद चेहरे पर जमी निगाहें इसका सांवला तीखे नैन नक्श वाला चेहरा यकदम दहकने लगा और वो लब कुचलती उठी और रईस के समझने से कबल ही वहां से निकलती वापस स्टेज पर आ गई कि इसके सिवा कोई चारा ना था कि वो तकरीबन 100 लोगों में नाजिया और इसकी अम्मी को ही तो जानती थी। फहद से तकरीबन 2 साल कबल ही मुलाकात हुई थी कि वो 2 साल पहले दुबई चला गया था। इसके आते ही वो कैमरा संभाले वहीं चला आया। खाना खुल जाने की वजह से सिर्फ वो दोनों ही रह गई थी कि नाजिया की अम्मी खाना यहीं लाने का कह गई थी। इसने डरते डरते निगाह उठाई और इसने कैमरा चेहरे की बाईं तरफ ले जाते हुए इसे मुस्कुराकर देखा। इसने गड़बड़ाकर निगाह झुका ली और नाजिया को इसके बारे में बताने लगी। अभी फहद किसी को मूवी बनाने के लिए मूवी मेकर को अपने साथ ले गया था
यार सोचा जा सकता है कि है तो हैंडसम। सारी बात सुनकर नाजिया शरीर हुई। इसने कुछ फासले पर मूवी बनाते 23-24 साल के लड़के को देखा। गोरी रंगत, भरा भरा जिस्म, मकनातीसी आंखें। एकदम इसके गर्दन मोड़ के देखने पर वो कंफ्यूज होती निगाह चुरा गई। ओ क्या करती है, स्माइल पास कर। वक्त नहीं है कि इतना अच्छा मौका तूने गंवा दिया, तू नुकसान में रहेगी। कोहनी मारते हुए नाजिया सरगोशियाना लहजे में बोली, नहीं ये गलत है, आजकल कुछ गलत नहीं है। आरिफ ने मुझे एक फंक्शन में देखा था, मेरी तारीफ की और दोबारा मिलने की बात की। मैंने अपना सेल नंबर दे दिया। कुछ अरसे बात हुई, 1-2 दफा मिले और आज मंगनी हो गई। तू सही गलत ही सोचती रहेगी ना तो कमारी ही रह जाएगी। वो हैरत से मुंह खोले इसे देखती रही कि वो दोनों बचपन की सहेलियां हैं, एक दूसरे से कुछ नहीं छुपाती। मगर जो इसने अभी बताया वो ना इसके इल्म में था और ना इसने कभी सोचा था कि इसके घर बदलने की वजह से इन दोनों की फोन पर बात होती थी। इसने मंगनी का बताया मगर अफेयर के बारे में नहीं बताया था। अब तू मुझे ही हैरत से मुंह खोले देखती जा। वो मूवी वाला अपना सामान समेट रहा है, अगर तूने इसे कोई सिग्नल ना दिया तो वो चला जाएगा। नाजिया निहायत तपे हुए लहजे में बोली और इसकी हिम्मत दिलाने पर इसने नाजिया के पर्स से आउटलाइन पेंसिल के जरिए टिश्यू पेपर पर अपना सेल फोन नंबर लिखा। सेल फोन शगुफ्ता के पास ही रहता है। नाजिया का फोन आता तो वो इसे दे देती थी, इसके अलावा तो इसे कोई फोन नहीं आता था। नाजिया मुझे बहुत डर लग रहा है। टिश्यू पेपर एहतियात से लपेटकर आहिस्तेगी से मुट्ठी में दबाते हुए बोली, कुछ नहीं होता, मैंने आरिफ को अपना नंबर डायरेक्ट लिखवा दिया था और तूने तो सिर्फ टिश्यू पेपर इसे देना है। स्टेज पर अपनी इकलौती नंद को आते देखकर नाजिया चुप कर गई और आंख के इशारे से इसे जाने को कहा। वो स्टेज से उतर आई। हाथ में मौजूद सेल बजने लगा कि रऊफ साहब अपने आने का बता रहे थे कि वो आधे घंटे में इसे लेने आ जाएंगे। बात करते हुए वो कदरे साइड पर हो गई। लाइन काटते हुए किसी के पीछे से टकराने पर वो बुरी तरह लड़खड़ाई। कुर्सी थाम न लेती जरूर गिरती। संभल कर टकराने वाली शख्सियत को देखा। मूवी मेकर इसे फिदा होने वाली मुस्कुराहट के साथ देख रहा था। आई एम सॉरी बाँछें बहलाकर कहा गया और इसको गुस्सा आ गया। आंखें दी हैं आपको अल्लाह ने, इनका इस्तेमाल भी कर लिया करें। वही तो कर रहा हूँ और मेरी आंखें कह रही हैं कि आप बहुत खूबसूरत हैं। आपकी सांवली नमकीन रंगत हजारा हसीनों में भी आपको नुमाया बनाती है। वो निसार होने वाले शीरी लहजे में बोलने लगा और एक कागज इसकी जानिब बढ़ाया। ये ले मेरा नंबर है, सिर्फ एक मैसेज कर देना, कॉल कर लूंगा। कि तुमको भूल पाना मेरे इख्तियार में नहीं होगा कि तुम पहली लड़की हो जिसने मेरा दिल चुरा लिया है। इसको हाथ बढ़ाते ना देख कदरे चापलूसाना लहजे में कहा, मगर इसने अब भी हाथ ना बढ़ाया। इसने इधर उधर निगाह दौड़ाई। दुल्हन के भाई को यही देखता पाकर इसने वो कागज नीलमा कमल के कदमों में डाला और बैग कांधे पर बराबर करता बाहर की जानिब ये कहता बढ़ गया, मैं तुम्हारे मैसेज का इंतजार करूंगा। फहद नाजिया के भाई की निगाहें इसी पर जमी हुई थी। इसने नीचे पड़ा कागज उठाया और खोले बगैर टुकड़े टुकड़े कर दिया। फहद के सीने में अटकी सांस यकदम सुकून से खारिज हुई कि इसने इनकी बातें नहीं सुनी थी, मगर इसके टकरा जाने के वक्त से आखिर तक का सारा अमल देखा था और फासले पर होने के बावजूद इसने देखा था कि वो एक दफा भी नहीं बोली थी। जितनी देर वो आमने सामने रहे वही बोलता रहा। फिर फहद ने कुछ अरसे बाद ही नीलमा के लिए अपना रिश्ता भेज दिया और 6 माह के कलील अरसे में इनकी शादी हो गई। फहद के साथ निहायत खुशगवार जिंदगी गुजार रही है। 8 माह में वो कोई 8 दफा से जायद आरिफ से लड़कर मैके आई है और इस दफा तो इसे आए 1 हफ्ता हो गया था। आरिफ ने ना फोन किया और ना ही लेने आया। नीलमा ने इसको पहले भी समझाने की कोशिश की थी, मगर वो उल्टा ही ले गई कि इसे नाजिया का आना पसंद नहीं। मगर अब वक्त तेजी से गुजर रहा था। इसने भी नाजिया से 1 दफा फिर बात करने का सोचा और नाजिया खुद अपनी जिंदगी से तंग आ गई थी, रोने लगी और नीलमा को इस सब की वजह बताती चली गई। आरिफ को मुझ पर भरोसा नहीं है, वो मुझे अपने साथ कहीं नहीं ले जाते। अम्मा के साथ भी मैं किसी फंक्शन में, किसी दावत में नहीं जा सकती। लेकिन आरिफ भाई ऐसे क्यों करते हैं? हैरत से इसे दरमियान में टोका।
عارف کو لگتا ہے کہ جب میں ان کے ایک اشارے پر انہیں اپنا نمبر دے سکتی ہوں، رات گئے تک ان سے بات کر سکتی ہوں، تو کسی بھی دوسرے مرد سے بھی میل جول بڑھا سکتی ہوں۔ وہ سسکتے ہوئے کہتی نیلما کو بے یقین سا ہوا میں معلق کر گئی۔ اس لیے وہ مجھے کہیں نہیں لے جاتے، مجھے گھر کا فون تک ریسیو کرنے کی اجازت نہیں ہے، اور ایسا کر لوں تو وہ مجھے کیا کچھ نہیں کہتے، ہاتھ تک اٹھانے سے دریغ نہیں کرتے۔ تم نے ان کی شک کو مٹانے کی کوشش نہیں کی؟ یہ پوچھو کیا کچھ نہیں کیا؟ وہ جیسا کہتے ہیں ویسا ہی کرتی ہوں۔ مہینوں صرف ان کی وجہ سے میکے نہیں آتی، مگر جب وہ مجھے بد کردار عورت، مرد کے ایک اشارے پر چل پڑنے والی نفس پرست عورت کہتے ہیں تو مجھ سے برداشت نہیں ہوتا، اور ہماری لڑائی ہوتی ہے اور میں یہاں آ جاتی ہوں۔ 8 ماہ میں شروع کے 2 سے 4 دن ہی سکون سے گزرے ہوں گے۔ ذرا سی لپسٹک بھی لگا لوں تو شک کرنے لگتے ہیں کہ مجھ سے کوئی ملنے آ رہا ہے۔ لگاتی ہوں تو اماں سنانے لگتی ہیں کہ ان کی بیٹی کی قسمت پھوٹ گئی، ایسی بیوی ملی جسے شوہر سے کوئی رغبت ہی نہیں ہے۔ اماں کے واویلوں سے تنگ آ کر تیار ہو جاؤں تو عارف مجھے نہیں بخشتے، اور اس سب سے تنگ آ کر میں نے سب کچھ کرنا چھوڑ دیا۔ لیکن اس دن اماں نے تیار ہونے کو اتنے پیار سے کہا کہ میں نے ان کی بات مان لی۔ یہی سوچا تھا کہ عارف کچھ بھی سوچے سمجھے، میں تو تیار ہوتی ہی ان کے لیے ہوں کہ میری زندگی میں آنے والے پہلے اور آخری مرد صرف وہی تو ہیں۔ ان سے میں کبھی بات نہ کرتی، لیکن میری ہمسائی راہیلہ نے مجھے وہ سب کرنے کو کہا تھا۔ جیسے میں نے تم سے اپنی منگنی کی شام اس مووی والے سے بات کرنے، نمبر دینے پر اکسایا تھا، تم نے میری نہیں مانی۔ میں راہیلہ کی باتوں میں آ گئی تھی، اور یہی میری پہلی غلطی میری زندگی کو جہنم بنا گئی ہے کہ عارف مجھ پر بھروسہ نہیں کرتے۔ میں نے عارف کا من پسند رنگ پہنا اور تیار ہو گئی۔ اماں کسی کام سے پڑوس میں چلی گئی اور ان کے جاتے ہی بیل بجی۔ میں نے عارف کا سوچ کر پوچھے بغیر گیٹ کھول دیا، مگر دروازے پر عارف کے ماموزاد نعیم الدین تھے۔ ان کو دروازے سے لوٹا نہیں سکتی تھی، اور اکیلے ہونے کی وجہ سے انہیں بلانا نہیں چاہتی تھی۔ اسی ششو پنچ میں تھی کہ عارف آ گئے۔ میں نے انہیں دیکھ کر سکون کا سانس خارج کیا، مگر میری تو بدبختی شروع ہو گئی تھی۔ نجم الدین کی موجودگی تک تو وہ خاموش رہے، اور ان کے جاتے ہی وہ کون سی بات تھی، کون سا الزام تھا جو عارف نے مجھ پر نہیں لگایا؟ انہوں نے تو یہاں تک کہہ دیا کہ میں ان کی غیر موجودگی میں بن ٹھن کر غیر مردوں سے ملتی ہوں، اور وہ ایک بد کردار عورت کے ساتھ نہیں رہ سکتے، اس لیے مجھے گھر سے نکال دیا، اور میں اپنی بے گناہی بھی ثابت نہیں کر سکی۔ جب کچھ کہنے لگتی ان کا تانا میرے منہ پر آ لگتا کہ میں نے کیسے ایک اشارے پر ان سے راہ و رسم بڑھا لیے تھے۔ اور نعیم الدین کو لے کر تو عارف نے مجھے کیا کچھ نہیں کہا۔ میں بری ہوتی، میں نے کچھ کیا ہوتا تو سہ جاتی، مگر میری چھوٹی سی لغزش کو عارف نے میری بد کرداری بنا دیا۔ میں برداشت نہیں کر سکی۔ اب تک وہ مجھے کہتے رہتے تھے میں اپنی اماں کے گھر چلی جاؤں، مگر اب میں خود گھر چھوڑ آئی ہوں۔ اتنا سب بتاتے ہوئے اس کی ہچکیاں بند گئی تھیں۔ تمہاری ساس وہ کچھ نہیں بولی؟ وہ مجھے کچھ نہیں کہتی، مگر ہمارے جھگڑے میں بھی کچھ نہیں بولتی، سوائے اس کے کہ عارف نے خود مجھے پسند کیا تھا۔ ان کی پسند ایسی نکلی تو اس میں کسی کا کیا قصور؟ خود پسند کیا ہے تو خود ہی بھگتے۔ اس کی آنکھیں حیرت سے پھٹ گئیں، اور اسے ناجیہ کی ساس پر پہلے شک تھا جو یقین میں بدل گیا، اور اس نے یہ بات ناجیہ سے بھی کہہ دی۔ عارف بھائی کا رویہ میں مانتی ہوں بہت برا ہے، مگر ان کی اس طرح کی سوچ ابھارنے میں ان کی ماں کا کردار ہے۔ اس لیے تم اپنے گھر واپس جاؤ، آنکھیں اور کان کھول کر ہر ایک چیز کا معائنہ کرو۔ عارف بھائی سے بحث یا بدتمیزی کرنے یا انہیں یہ بتانے اور سمجھانے کی ضرورت نہیں ہے کہ وہ تمہاری زندگی میں آنے والے پہلے اور آخری مرد ہیں۔ ابھی خاموش ہو کر صبر سے ہر چیز برداشت کرو، اور خدا نہ خواستہ تمہارے کردار اور پاکیزگی میں کسی قسم کا جھول نہیں ہے، اس لیے دیر بدیر وہ اس کو تسلیم کر لیں گے۔ ویسے بھی بہرحال غلطی تم سے ہوئی ہے، البتہ عارف بھائی بھی برابر کے شریک ہیں، لیکن مرد اپنی غلطی بھی عورت کے کھاتے میں ڈال کر خود سرخرو ہو جاتا ہے، اس لیے تمہیں ہی صبر اور ہمت سے کام لینا ہوگا۔ نیلما نے اس کے آنسو صاف کیے اور بھرپور انداز میں اسے دلاسا دیا۔ تمہیں بھی تو میں نے اپنی منگنی کی شام جو حرکت میں کر چکی تھی کرنے کا مشورہ دیا تھا، مگر تم نہیں مانی۔
کہ تم بہت اچھی لڑکی ہو اور میں بہت بری ہوں۔ تم بری نہیں ہو۔ اس شام میں ٹیشو پیپر پر نمبر لکھ تو بیٹھی تھی مگر اسے دے نہیں سکی تھی کہ وہ مجھ سے آن ٹکرایا تھا، اور مجھے لمحے میں احساس ہو گیا کہ وہ مجھے کیا سمجھ رہا ہے اور آئندہ کیا سمجھنے والا ہے، اور اس کا دیا نمبر بھی میں نے اسی لیے پھاڑ دیا۔ اور اس سب میں میری اچھائی کا ہاتھ نہیں تھا کہ میری قسمت ہی میں فہد کا ساتھ لکھا تھا، اور تمہاری قسمت عارف بھائی سے جڑی تھی، اور جو مشکلات ہیں اسی طرح آنی تھی، مگر اب نئی سوچ کے ساتھ اپنی زندگی میں قدم رکھو تاکہ تمہاری ساری مشکلات ختم ہو جائیں اور تم مجھے ہمیشہ اپنے ساتھ پاؤ گی۔ روتی ہوئی نازیہ کے نیلما نے ہاتھ تھام لیے تھے۔ عارف میری ابھی کوئی عزت نہیں کرتے، ذرا سی اہمیت نہیں ہے میری ان کی نظر میں، اور خود سے چلی گئی تو رہی صحیح عزت بھی دو کوڑی کی ہو کر رہ جائے گی۔ عارف لینے نہیں آ سکتے تھے لیکن ایک فون کال تو کر ہی سکتے تھے۔ نازیہ رو رہی تھی۔ تم اپنا مائنڈ میک اپ کر لو اور بے فکر رہو، تمہیں اب ایسے ہی نہیں بھیج دیں گے۔ میں فہد سے بات کروں گی، ہم دونوں عارف بھائی سے بات کریں گے، وہ خود تمہیں لینے آئیں گے تبھی تم جاؤ گی۔ بیٹی والے ہیں تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہماری کوئی سیلف ریسپیکٹ ہی نہیں ہے۔ عارف بھائی تمہیں پوری عزت سے اور اس وعدے کے ساتھ لے جائیں گے کہ وہ تمہیں خوش رکھیں گے تبھی تمہیں ان کے ساتھ بھیجیں گے، ورنہ تم ہم پر بھاری نہیں ہو۔ تمہارے بھائی تمہارا خیال رکھنے کو ہیں، اور اب اٹھو، فریش ہو جاؤ، شام تک ہم شاپنگ کرنے کے لیے چلیں گے۔ اس گھر میں نیلما کو صرف محبت اور اپنائیت ہی ملی تھی۔ ساس اور نند بھی روایتی ساس نند نہیں تھی تو وہ بھی روایتی بہو بھابھی نہیں بنی تھی۔ ساس کو ماں اور نند کو بہن سمجھتی تھی، اور فہد اس نے تو اسے اس کی سوچوں سے بڑھ کر عزت اور چاہت دی تھی، اور جس شخص نے کبھی اس کے لیے کسی چیز کی کمی نہیں رکھی تھی وہ اس کی ماں بہنوں کے ساتھ کیسے کوئی زیادتی کر سکتی تھی۔ تھینکس نیلما، ورنہ تو میں سمجھ نہیں پا رہی تھی کہ کیا کروں، بہت زیادہ اپسیٹ تھی۔ تمہاری سپورٹ نے مجھے کافی حوصلہ دیا ہے۔ اگین تھینکس۔ اٹس اوکے یار، اور میں ذرا کچن میں جھانک آؤں، فہد لنچ کے لیے آنے والے ہوں گے۔ فہد نے اپنا بزنس شروع کر لیا تھا اور دبئی کی جاب چھوڑ دی تھی۔ اس نے فہد سے بات کی اور پھر انہوں نے عارف سے بات کی۔ عارف خود شرمندگی محسوس کر رہا تھا کہ یہ بھی حقیقت ہی تھی کہ وہ نازیہ سے محبت کرتا تھا، اور اس کے ساتھ جو بھی برا سلوک روا رکھتا رہا وہ رکھنا تو نہیں چاہتا تھا، مگر جب اس کی ماں کہتی تھی کہ نازیہ دن بھر کسی سے فون پر مصروف رہی تو کبھی سچ سمجھ کر بالکنی میں کھڑی رہی، اور وہی چند باتیں جو شادی کے بعد اس سے کہتی رہیں، اور اس کے ذہن میں شک آ گیا، اور جس کی وجہ سے اس کا رویہ نازیہ کے ساتھ تبدیل ہوتا چلا گیا۔ عارف کی ماں عارف کی شادی اپنی پسند سے کرنا چاہتی تھی، مگر اس نے جب نازیہ کا نام لیا تو انہیں اس کی ضد کے آگے چپ ہونا پڑا، مگر وہ نازیہ سے بیر باندھ چکی تھی اور اسی لیے نازیہ کے سامنے اچھی بنی رہی اور اس کے پیٹھ پیچھے بیٹے کے کان بھرتی رہی، اور عارف بھی عقل کا اندھا اور کچے کانوں کا ثابت ہوا، جو ماں نے کہا یقین کر کے بیوی کو بے عزت کر ڈالا۔ نعیم الدین کو لے کر بھی انہوں نے شک بیٹے کے ذہن و دل میں ڈالا تھا۔ سازش سے ہی انہوں نے نازیہ کو تیار ہونے کا کہا اور خود پڑوس میں چلی گئی کہ نعیم الدین نے فون کر کے آنے کا بتا دیا تھا، اور بیٹے کو فون کر کے انہوں نے بلا لیا تھا، اور نتائج حسب توقع نکلے۔ بات طلاق کی نوبت تک پہنچ گئی، مگر رات اس کی دکان پر نعیم الدین وہاں سے گزرتے ہوئے آ گئے۔ باتوں باتوں میں کہنے لگے، ویسے عارف تم کافی خوش قسمت ہو، اس زمانے میں تمہیں ایک با حیا اور با کردار بیوی ملی ہے۔ میں جب ایک ہفتے قبل تمہارے گھر آیا تو اس وقت بھابھی اکیلی تھی، انہوں نے مجھے گھر میں نہیں بلایا اور کہنے لگی بھائی صاحب اماں اور عارف گھر پر نہیں ہیں، اس لیے آپ بعد میں آ جائیں یا کچھ دیر باہر رکے، میں عارف کو فون کر کے پوچھ لیتی ہوں وہ کتنی دیر میں آئیں گے۔ اور اماں گئی تو پڑوس میں ہیں، لیکن مجھے یہ نہیں پتا کہ گھر گئی ہیں، ورنہ میں اماں کو بلا لیتی، اس لیے آپ کو باہر رک کر انتظار کی کوفت برداشت کرنا پڑے گی۔ مگر انہیں تمہیں فون کرنے کی ضرورت ہی پیش نہ آئی کہ تم خود ہی آ گئے۔ قسم سے یار، اگر بھابھی کی کوئی بہن ہوتی تو میں ضرور سوچتا کہ تمہاری قسمت پر
تو رشک کرنے کو دل کرتا ہے کہ فی زمانہ اتنی اچھی محتاط لڑکی کا ملنا خوش نصیبی ہی تو ہے۔ نعیم الدین نے یہ سب ادب کے پہرائے میں رہتے ہوئے کہا تھا اور وہ شرمندہ ہو گیا تھا کہ اس کی جس بیوی کی لوگ تعریف کرتے ہیں اس کے ساتھ وہ کس طرح کا سلوک رکھے ہوئے تھا، ایک ایسی بات کو بنیاد بنا کر، وہ بھی کہ جس میں غلطی اس کی بھی تھی، کیونکہ پہل تو اسی نے کی تھی اور اسی نے ناجیہ کو ابھارا تھا۔ نہ وہ پہل کرتا نہ وہ آگے بڑھتی، اور اگر وہ معتوب ٹھہرائی جانے کی حقدار تھی تو غلطی تو اس سے بھی ہوئی تھی، سزا تو اسے بھی ملنی چاہیے تھی۔ خود احتسابی کے عمل سے گزر رہا تھا کہ فہد نے خود ہی رابطہ کر لیا تھا اور وہ جو اسے لینے آنا تو چاہ رہا تھا لیکن باعث شرمندگی ہمت جتا نہیں پا رہا تھا، فوراً ہی چلا آیا تھا اور اس نے اپنے سارے برے رویوں کی ناجیہ سے معافی مانگ لی تھی۔ ناجیہ سے جو غلطی ہوئی اسے اس کا ادراک تھا اور وہ شرمندہ بھی تھی، اس لیے اس کی سزا ختم ہو گئی۔ ہمارے معاشرے میں کتنی ہی ناجیہ جیسی لڑکیاں ہیں جنہیں اپنی غلطی کا ادراک تک نہیں ہے، اس لیے معاشرہ تباہی کی جانب رواں تباہ ہے۔ کاش ہوا کی بیٹی جان جائے کہ میٹھے خواب دکھانے والے بعد میں کس طرح نیندیں حرام کرتے ہیں، کاش۔ ختم شد۔ افسانہ ادراک ہونا چاہیے اختتام پذیر ہوا۔ امید ہے آپ کو ہماری یہ چھوٹی سی کاوش ضرور پسند آئی ہوگی۔ آپ کو نیلما کنول اور ناجیہ کا کردار امید ہے ضرور پسند آیا ہوگا اور آپ ناجیہ کی زندگی سے ضرور کوئی نہ کوئی سبق حاصل کریں گے اور اپنی زندگی کو بہتر بنانے کی ہر ممکن کوشش کریں گے۔ سعدیہ عابد کے کسی نئے ناول کے ساتھ بہت جلد حاضر ہوں گے۔ جاتے جاتے ہماری وہی پرانی درخواست دعاؤں میں یاد رکھیں، ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو آپ کو بروقت ملے۔ اگلے ناول تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ نگہبان۔